अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मियां दाऊद और आज 22 सितंबर तारीख है और आज लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीके लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी की नज़रबंदी की जो दरख्वास्त थी उसमें वफाकी हुकूमत से और सूबाई हुकूमत से बहुत ही अहम सवालात जो हैं वो पूछे हैं और वफाकी हुकूमत को और सूबाई हुकूमत को हदायत की है कि इन सवालात की और जो नोटिफिकेशन हाफिज साद रिजवी की नज़रबंदी की बाबत जारी किए गए हैं उनकी जो आइनी और कानूनी हैसियत है उसकी बाबत जो है वो अदालत को आगाह किया जाए। ये तीनों सवालात क्या हैं और इनकी कानूनी हैसियत के बारे में मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब ने क्यों ये सवालात जो हैं वो रेज़ किए हैं, इसके ऊपर मैं आपको तफसीली जो है वो आगाह करूँगा। लेकिन इससे पहले कल से व्यूवर्स की तरफ से एक क्यूरी जो है वो सामने आ रही है कि कल जो हमने व्लॉग किया था कि हाफिज साद रिजवी साहब के बारे में एक खुफिया नोटिफिकेशन जो है वो हुकूमत मंजर-ए-आम पर लेकर आई है जो 16 अप्रैल 2021 का है, जिसमें हाफिज साद रिजवी साहब को बतौर शख्स जो है वो प्रोस्क्राइब किया गया है, यानी कि कलअदम करार दिया गया है। उस नोटिफिकेशन की कानूनी हैसियत के बारे में जो है वो रिप्रेजेंटेशन जो है वो भी पंजाब हुकूमत को दायर की जा चुकी है। लेकिन जो सवाल पूछा जा रहा था व्यूवर्स की तरफ से वो ये पूछा जा रहा है कि क्या हाफिज साद रिजवी साहब की नज़रबंदी जो है वो 3 साल के लिए की गई है इस खुफिया नोटिफिकेशन के सामने आने के बाद, या ये नज़रबंदी जो है वो 3 माह के लिए की गई है। तो जो ये जो नोटिफिकेशन है ये व्यूवर्स के लिए इसको मैं दोबारा से अपनी स्क्रीन के ऊपर चलाता हूँ, आप इसको देख सकते हैं और इसकी जो आखिर वाली 2 लाइनें हैं वो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, जिसमें ये कहा गया है कि ये नज़रबंदी से बाबत नहीं है, ये नोटिफिकेशन जो है वो हाफिज साद रिजवी साहब को बतौर शख्स जो है जो हुकूमत ने कलअदम करार दिया है ये उसकी बाबत है। तो ये वजाहत जो है वो सारे व्यूवर्स जो हैं वो जहन में रखें कि नज़रबंदी एक अलग इशू है और हाफिज साद रिजवी साहब को ये जो कलअदम करार दिया गया है ये जो है इशू अलग है। हाफिज साद रिजवी साहब को इंसदाद दहशतगर्दी का जो कानून है उसके तहत हुकूमत ने कलअदम और प्रोस्क्राइब्ड आप इसको कह लें वो डिक्लेयर किया है, वो 3 साल के लिए ही होता है। लेकिन नज़रबंदी जो है वो 3 माह के लिए ही है और वो मामला जो है वो हाई कोर्ट में ज़ेर समात है। ये वजाहत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। अब आते हैं आज जो लाहौर हाई कोर्ट में तफसीली समात जो है वो हुई है और जो अब ये समात जो है वो फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गई है, क्योंकि जो हाफिज साद रिजवी साहब के वकला हैं बुरहान मुअज़्ज़म मलक एडवोकेट और मियाँ परवेज़ हुसैन एडवोकेट, वो अपने दलाइल जो हैं वो तकरीबन मुकम्मल कर चुके हैं और अब हुकूमत से जो है वो ये कुछ रिकॉर्ड की बाबत और नोटिफिकेशन की कानूनी हैसियत के मुताबिक जो है वो सवालात पूछे गए हैं। सबसे पहले जो अदालत ने जो अहम सवालात में से सबसे अहम सवाल उठाया है वो ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी कानून की दफ़ा 33 के तहत वफाकी हुकूमत को ये इख्तियार है कि वो किसी शख्स को 4th शेड्यूल में उसका नाम जो है वो डाल सकती है और अगर हुकूमत अपना वो इख्तियार दफ़ा 33 के तहत किसी को सौंपती है, डेलीगेट करती है, तो वो फेडरल गवर्नमेंट अपने ऑफिसर्स को कर सकती है। उस सेक्शन में ये नहीं लिखा हुआ कि वफाकी हुकूमत जो है वो सूबाई हुकूमत को ये इख्तियार दे सकती है किसी शख्स के बारे में, किसी तंजीम के बारे में उसको जो है वो नज़रबंद करने की हवाले से। तो अदालत ने मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब ने ये सवाल जो है आज वफाकी हुकूमत के अफसर से, वकील से और पंजाब हुकूमत के वकील से पूछा है कि आप अदालत को इस बात के ऊपर मुतमन करें कि जब कानून में ये बात नहीं लिखी हुई कि वफाकी हुकूमत जो है वो सूबाई हुकूमत को ये इख्तियार दे सकती है कि वो किसी शख्स को जो है वो कलअदम करे या किसी तंजीम को नज़रबंद करे, कलअदम करे या किसी शख्स को जो है वो नज़रबंद करे, तो फिर इस कानून के तहत हाफिज साद रिजवी की नज़रबंदी जो है वो किस इख्तियार के तहत की गई है। इसके ऊपर मिस्टर जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब ने जो है वो वफाकी हुकूमत के वकील से ये वजाहत तलब की है। और इसके बाद जो दूसरा सबसे अहम सवाल आज की कार्रवाई में रेज हुआ है, अदालत ने हुकूमती वकला से ये पूछा है कि फ़र्ज़ कर लें कि अगर वफाकी हुकूमत ने इंसदाद दहशतगर्दी के कानून की दफ़ा 33 के तहत आपको ये इख्तियार, यानी कि सूबाई हुकूमत को, पंजाब हुकूमत को ये इख्तियार दे भी दिया कि आप जो किसी शख्स को नज़रबंदी का उसका ऑर्डर जारी कर दें, तो वो इख्तियार क्या आगे मजीद किसी को डेलीगेट किया जा सकता है, मजीद आगे किसी को सौंपा जा सकता है, जैसे कि हाफिज साद रिजवी साहब के केस में हुआ कि उनकी नज़रबंदी का जो ऑर्डर है वो डिप्टी कमिश्नर जो है वो जारी कर रहा है। माजी का जो कानून था
یہ آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتا دوں. ماضی میں جو ڈپٹی کمشنرز ہوتے تھے یا ضلعی انتظامیہ کے افسران ہوتے تھے وہ حکومت کا حصہ سمجھے جاتے تھے, لیکن نئے قوانین کے مطابق جو ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ حکومت نہیں ہیں. اس پیرائے میں عدالت میں یہ ایشو جو ہے وہ ریز ہوا تھا, جس کے اوپر عدالت نے یہ وفاقی حکومت کے اور پنجاب حکومت کے وکلا سے یہ کیوری جو ہے وہ سوال پوچھا ہے کہ اس کے اوپر عدالت کو مطمئن کریں کہ اگر آپ کو یہ اختیار فار دا سیک آف آرگومنٹ یہ ملا بھی ہے تو کیا آپ آگے یہ اختیار ڈیلیگیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں. اور تیسرا سب سے اہم سوال جو حافظ سعد رضوی صاحب کے جو نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے ہیں اس کی روشنی میں گزشتہ تاریخ سماعت کے اوپر بھی پوائنٹ آؤٹ ہوا تھا اور آج بھی ہوا کہ مصطفیٰ امپیکس ایک بہت ہی مشہور قانون ہے جس میں اس بات کی تشریح کی گئی ہے کہ حکومت کا مطلب وزیر اعلیٰ نہیں ہے, حکومت کا مطلب ایک شخص نہیں ہے, حکومت کا مطلب وزیر اعلیٰ اور اس کی کابینہ ہے. اور وفاقی سطح کے اوپر اگر دیکھا جائے تو حکومت کا مطلب وزیر اعظم اور اس کی کابینہ ہے, کوئی ایک شخص جو ہے وہ حکومت نہیں ہے, اس کی تشریح کی گئی ہے. تو عدالت نے اس پس منظر میں جب یہ دلائل جاری دیے جا رہے تھے تو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کے وکلا سے پوچھا کہ آپ نے جب حافظ سعد رضوی صاحب کی نظر بندی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تو کیا آپ نے مصطفیٰ امپیکس کا جو قانون ہے اس کو مد نظر رکھا یا نہیں رکھا. جب آپ نے نظر بندی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تو کیا پنجاب کابینہ نے, وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں کابینہ نے اس نظر بندی کی منظوری دی یا نہیں دی. اس کے اوپر کل جو ایک سرسری سا جواب دیا گیا تھا پنجاب حکومت کے وکیل کی طرف سے, وہ یہ کہا گیا تھا کہ جی یہ نظر بندی کی پنجاب کابینہ نے منظوری دی ہے لیکن وہ ماضی سے دی ہے, اس کو آسان لفظوں میں ہم اس کو بولیں گے کہ ماضی با مؤثر, پچھلے دنوں سے جو ہے وہ منظوری دی ہے. اس کے اوپر بھی عدالت نے آج ان حکومت کے وکلا کو کہا کہ عدالت کو وہ طریقہ کار بتائیں کہ اگر پنجاب کابینہ سے کسی چیز کی منظوری لینی ہو, پنجاب حکومت سے منظوری لینی ہو, تو جو رولز آف بزنس ہیں اس کے تحت اس کا پروسیجر کیا ہے, اس کا ایجنڈا کیسے سرکولیٹ ہوتا ہے, کتنے دن پہلے ہوتا ہے, اس ایجنڈے پہ کیسے ڈیبیٹ ہوتی ہے, اس ایجنڈے کا جواب کیسے آتا ہے, اس کی اپروول کیسے ہوتی ہے, اس کی ویٹنگ کیسے ہوتی ہے, اس کی لیگل ایڈوائس لی جاتی ہے یا نہیں لیتی. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ عدالت نے حکم دیا ہے کہ آج اگلی تاریخ سماعت کے اوپر جو ہے وہ عدالت کے سامنے رکھی جائے. آج ایک اور سب سے اہم بات جو آج کی عدالتی کارروائی میں ہوئی وہ حافظ سعد رضوی صاحب کے حوالے سے اور تحریک لبیک کے حوالے سے جاری ہونے والے دو نوٹیفیکیشنز تھے جو آج برہان معظم ملک ایڈوکیٹ صاحب اور میاں پرویز حسین ایڈوکیٹ صاحب نے عدالت میں ریکارڈ کے طور کے اوپر پیش کیے. وہ میں ان نوٹیفیکیشنز کا حوالہ جو ہے وہ نوٹ کیا تھا, چونکہ عدالتی کارروائی میں رش کافی زیادہ تھا تو جو نوٹس لیے گئے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور اس کو آپ نے ماضی سے ذرا دیکھنا ہے کہ پہلا نوٹیفیکیشن جو آج عدالت میں پیش کیا وہ یہ تھا کہ جب تحریک لبیک کے ساتھ نومبر 2020 میں معاہدہ ہوا حکومت کا کہ آپ جو ہے وہ فرانسیسی سفیر کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ اقدامات کریں, اور انہوں نے جو گستاخی کی ہے اس کے حوالے سے اقدامات کریں, تو اس کے بعد جنوری 2021 میں جو کالعدم جو تحریک لبیک ہے اس کے رہنماؤں کو حافظ سعد رضوی صاحب کو اور جو ان کی باقی قیادت تھی خادم حسین رضوی صاحب تھے ان کا نام فورتھ شیڈول میں ڈال دیا گیا. لیکن جب دوبارہ سے نومبر 2020 والے معاہدے کی تجدید ہوئی تو 18 فروری 2021 کو, یعنی کہ اس سال کے شروع میں جب 2020 والے معاہدے کی تجدید ہوئی, جو دوسرا معاہدہ حکومت کے ساتھ کیا گیا, تو جو ہے حکومت نے تمام رہنماؤں کے نام فورتھ شیڈول سے نکال دیے. یہ دونوں نوٹیفیکیشن جو ہیں حکومت کے نوٹیفیکیشن مصدقہ جو ہیں یہ آج عدالت کے سامنے پیش کیے گئے, اور عدالت کو یہ اس بات کی نشاندہی کی گئی, یہ نوٹیفیکیشن اس لیے پیش کیے گئے کہ حکومت نے یہ کیا کھیل تماشا اور مزاج بنا رکھا ہے کہ جب حکومت کی بات مان لی جائے تو فورتھ شیڈول سے نام نکال دیتے ہیں, میکینیکل سا ایک آرڈر لگا کے, میکینیکل سا طریقہ اڈاپٹ کر کے. تو آج حافظ سعد رضوی صاحب کے وکلا نے عدالت کو بتایا کہ حکومت کا یہ عمل جو ہے یہ بدنیتی کو ظاہر کرتا ہے کہ جب حکومت کے ساتھ معاہدہ ہو یا حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات کامیاب نہ ہو تو ان لوگوں کے نام فورتھ شیڈول میں ڈال دیں, اور جب ان حکومت کے ساتھ معاہدہ ہو جائے کہ ٹھیک ہے معاملہ ٹھیک ہو گیا تب وہ نام فورتھ شیڈول سے
نکال دیے جائیں، یہ قانون کی منشا نہیں ہے، یہ عدالت کو آج حافظ سعد رضوی صاحب کے وکلا کی طرف سے بتایا گیا، جس کے بعد عدالت نے جو وفاقی حکومت کے وکلا ہیں، اٹارنی جنرل اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں، اور پنجاب حکومت کے جو ایڈوکیٹ جنرل اور ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل ہیں، ان کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ 27 ستمبر کو اپنے دلائل ان قانونی سوالات اور آئینی سوالات جو ہیں وہ اٹھائے گئے ہیں، ان کے اوپر جو ہے وہ عدالت کو لازمی طور کے اوپر مطمئن کریں۔ یہ کیس جو ہے مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت کے سامنے زیر سماعت ہے، اور میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب جو ہیں وہ نہ صرف انتہائی قابل ہیں، بلکہ فوجداری قوانین اور اس کی کانسٹیٹیوشنل فنڈامنٹل رائٹس کے حوالے سے جو اس کی انٹرپریٹیشن ہے اس میں بھی اس پر بھی وہ بہت زیادہ عبور رکھتے ہیں اور اس کو بہت زیادہ ویٹ دیتے ہیں۔ مسٹر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کا ہی حالیہ قانون جو ہے ان کا لکھا ہوا فیصلہ جو ہے وہ سامنے آیا ہے 2021 کا، جس میں انہوں نے اسی طرح ایک شخص کی، ایک ٹیچر کی نظر بندی کو جو کانسٹیٹیوشنل ٹچ سٹون ہے اس کی بنیاد کے اوپر رکھ کر جو ہے وہ انلیگل ڈکلیئر کیا، اور یہ ہولڈ کیا ہے کہ کسی بھی شخص کی جو نظر بندی ہے وہ مکینیکل آرڈر کے ذریعے یا صرف پرزمپشنز کی بنیاد کے اوپر، خدشات کی بنیاد کے اوپر، بغیر کسی ٹھوس وجہ کے کسی کی بھی شخص کے جو آئینی حقوق ہیں، بنیادی آئینی حقوق جو اس کو دیے گئے ہیں، وہ سلب نہیں کیے جا سکتے۔ یہ آج کی اپڈیٹ تھی، اور اگلی اس کیس کی سماعت جو ہے وہ 27 ستمبر کو ہوگی۔